मुफ्ती साहब, एक वीडियो बड़ी वायरल चल रही है आजकल आजाद चाय वाला की। माँ बाप, मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कहता हूँ, आप अपनी बेटियों को किसी भी यूनिवर्सिटी जिसमें आपने सोचा ना कि मैं आपको आला तालीम दिलवाता हूँ, उसके अंदर दाखिल करने से पहले ना, ये एक यूट्यूब है, यहाँ पे जाना, यूनिवर्सिटी का नाम लिखना एंड देन पुट इन द वर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, प्रपोजल, डांस, स्कैंडल, लीक्ड वीडियो, एथियज्म, गर्ल्स हॉस्टल, डेट सीन, फेयरवेल पार्टी, कवाली नाइट, मुशायरा डाल के ना देखना और फिर मुझे बताना कि आपका ज़मीर, अगर आपकी में कोई इज्जत है कतरा भर भी, तो आप अपनी बेटियों को वहाँ जाने देंगे। यूनिवर्सिटीज के अंदर पेड डेटिंग होती है, अम्मी अब्बू की पेड पार्टी है। अक्सर सूरतें तो देखें यही। आजाद चाय वाला कहता है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज और अव्वल तरीन बगैरती का अड्डा बना दिया इन्होंने, बगैरती का अड्डा। खराबियां सिर्फ यूनिवर्सिटीज में नहीं है, खराबियां तो कॉलेजेस में भी हैं, खराबियां तो इवन के स्कूल्स में भी हैं। यूनिवर्सिटीज ना भेजें, अच्छा उससे पीछे आए, जैसा आपने जिक्र किया कॉलेजेस की बात की, वहाँ भी ना भेजें, उससे पीछे आए स्कूल भी ना भेजें, फिर क्या करें? मुफ्ती साहब, एक वीडियो बड़ी वायरल चल रही है आजकल, वो वीडियो है आज़ाद चाय वाला की, जिसमें उन्होंने ये बात जिक्र की कि भाई यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पेड डेटिंग होती है और उनका मकसद ये था कि आप पैसे देके अपनी बच्चियों को, बहनों को पेड डेटिंग के लिए कोई आप भेज रहे हैं और वहाँ का जो माहौल है वो बिल्कुल इस काबिल नहीं है कि आप अपने घर की बच्चियों को, बहनों को वहाँ पढ़ने के लिए भेजें। आपने एक अरसा गुजारा यूनिवर्सिटी के अंदर, आपका BS है जूलॉजी के अंदर, और इसी तरीके से फिर आपका MPhil है, जामियात का माहौल देखा, आप पढ़ाते हैं, तो इस बारे में भी आप बताएं। और फिर ये जो इनका एक मौक़िफ़ है जो इन्होंने बात जिक्र की, इस पर अभी क्या राय है, आप क्या फरमाते हैं कि इस्लाम हमें क्या रहनुमाई करता है? देखिए, यहाँ तक जो उन्होंने बात की ना आज़ाद चाय वाले जो भाई हैं हमारे, तो इस हद तक तो बात दुरुस्त है कि भाई यूनिवर्सिटीज़ में, पर्टिकुलरली जो आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ का जो माहौल है ना वो नागुफ्ता बे है। और वहाँ जो लड़के लड़कियों का आपस में घुलना मिलना है, जो उनकी गैदरिंग्स हैं, वो मतलब किसी भी तरीके से इस्लाम उसको सपोर्ट नहीं करता। सिर्फ ये प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के हद तक बात महदूद नहीं है, इवन कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी, जैसे कि हम जिस यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे, आज से 10 साल पहले जो है मेरा BS हुआ था, उस वक्त जो है वो मामला बड़ा खतरनाक था, सेंसिटिव था, तो आज तो दर्जा औला होगा। उस वक्त हमारे पास ये स्मार्टफोन्स वगैरह इस अंदाज में नहीं थे, सोशल मीडिया इस कदर एक्टिव उस दौर में नहीं था, लेकिन इसके बावजूद जिस लड़के को जिस लड़की के साथ दोस्ती करनी है तो वो दोस्ती कर सकता है। और मज़े की बात यह है कि टीचर आपको शायद देख भी ले तो वो भी कुछ नहीं कहता, कुछ नहीं कह सकते भाई, वहाँ शायद वो आंखें चुरा कर वहाँ से गुजर जाए, कुछ नहीं कह सकते। अगर आप किसी खातून को लेके बैठे हुए हैं, प्राइवेसी आपकी वहाँ पर है, तो किसी की मजाक ही होगी आपको कुछ कह सके। बिल्कुल। तो देखिए, यहाँ तक तो उसकी बात बिल्कुल दुरुस्त है और इसको हम इंडोर्स करते हैं। और आज के दौर में जो खराबियाँ मज़ीद बढ़ गई हैं, पर्टिकुलरली जैसे उन्होंने जिक्र किया कि बहावलपुर इंसिडेंट हमारे सामने मौजूद है, इस तरह और भी केसेस यूनिवर्सिटीज़ में हो रहे हैं। और जहाँ तक उनका ये कहना कि पेड डेटिंग है, तो देखें अक्सर सूरतें तो देखें यही है। आज अगर कोई बच्ची जा रही है यूनिवर्सिटी तो उसका कोई ना कोई उसका बॉयफ्रेंड है, यानी अक्सर सूरतों में। और जैसे कि उन्होंने बात जिक्र की कि भाई अगर आपका ना होना तो आपको अंडर एस्टिमेट करेंगे, आपको जो है वो ये कहेंगे यार ये बैकवर्ड है कि इसका कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। तो इस तरह की ख़राबियाँ तो हैं और इस हद तक तो हम उनसे बिल्कुल इत्तेफाक करते हैं कि ख़राबियाँ हैं। लेकिन ये बात ज़रूर है कि ख़राबियाँ सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ में नहीं हैं, खराबियाँ तो कॉलेजेस में भी हैं, खराबियाँ तो इवन के स्कूल्स में भी हैं। बल्कि पिछले दिनों चूँकि हमारा सिलसिला बयानात का रहता है, तो हमने ये बात भी वहाँ पे जिक्र की थी कि स्कूल्स के अंदर भी बाकायदा तौर पे जो है वो डांस पार्टीज़ होती हैं। बिल्कुल। कॉलेजेस के अंदर डांस पार्टीज़ होती हैं, इवन के स्कूल्स के अंदर भी अगर आप किसी खातून को, किसी लड़की को लेके साथ बैठे हैं, तो आपके मतलब जो टीचर्स हैं वो उस बात को मना करते हुए लेफ्टेंट होंगे। एक चीज़ का हवाला देना चाहूँगा, अभी की बात है, कराची के अंदर DHA में एक पार्टी के ऊपर रेड हुई, पुलिस ने रेड की, तो वहाँ की जो सूरत हाल थी वो बहुत ही ज़्यादा ऐसी है कि जिसे हम शायद बयान नहीं कर सकते। लग नहीं रहा था कि ये पाकिस्तान है, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में ऐसी पार्टीज हो रही हैं, पार्टी थी इस तरह और ऐसा ही कुछ था, जो माहौल था वहाँ का अलमान वाला फीस बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये यहाँ तक तो उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है और इससे हम एग्री करते हैं कि भाई यूनिवर्सिटीज़ का हो या कॉलेजेस का हो या स्कूल्स का, जहाँ पे भी को एजुकेशन है वहाँ पे ये मसले हैं। अब यहाँ पर असल पॉइंट हमारा जो निकल के आया मेरे ख्याल में, वो को एजुकेशन निकल के आया। को एजुकेशन जिस तरह हमारे यहाँ राइज है ना, जिसमें लड़के और लड़की को आज़ादी दे दी गई,
کہ آپ کو جو کرنا ہے وہ کرنا ہے، آپ کر سکتے ہیں. آپ اس کو ایسے ٹریٹ کریں جیسے کوئی لڑکا کسی لڑکے کو ٹریٹ کرتا ہے. تو یہ کو ایجوکیشن جو ہے وہ متصادم شرع. اگر کوئی اس طرح کا نظام ہو کہ جہاں پہ خواتین پردے میں ہو، جہاں پہ لڑکے اور لڑکیوں کا انٹریکشن نہ ہو صحیح، اور کسی بھی طریقے سے آپس میں کوئی رابطہ نہ ہو، تو چلیں وہاں پر اجازت اور رخصت مل سکتی ہے. لیکن بہتر، اولیٰ اور انسب یہی ہے کہ وہاں پہ بھی سیگریگیشن ہونی چاہیے، سیپریٹ ہونا چاہیے. چلے آپ نے بات ذکر کی کہ یہ جو ان کی رائے تھی آپ نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور کی تائید کی کہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. اور میرے خیال میں ایک ایسا معاملہ ہے کہ جو بدیہی ہے تو بالکل اسلام کے متصادم ہے اور اسلام اس طرح کے خیالات کی نفی کرتا ہے. اب بات کی نتیجہ یہ نکلا تو کیا بچیوں کو یونیورسٹیز نہ بھیجیں؟ اچھا اس سے پیچھے آئیں، جیسا آپ نے ذکر کیا کالجز کی بات کی، وہاں بھی نہ بھیجیں. اس سے پیچھے آئیں اسکول بھی نہ بھیجیں، پھر کیا کریں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اسلام تو فرام دا ویری بگننگ تعلیم کے حق میں ہے. وہ چاہتا ہے کہ لٹریسٹی ریٹ بڑھے. آپ دیکھیں حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا طلب العلم فرض علی کل مسلم، کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. لیکن یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ علم سے مراد یہاں پہ وہ علم ہے کہ جو ایک مسلمان کو صحیح عقیدہ سنی مسلمان بنا سکے، جو عبادات اس کے اوپر لازم ہیں وہ عبادات کو پورا کر سکے صحیح انداز میں. اسی طرح جو اپنے ڈیلنگس ہیں، جو معاملات ہیں، وہ شریعت کے مطابق کر سکے. اب رہ گئی اس کے علاوہ کی چیزیں، جہاں جہاں پہ ضروریات آتی رہیں گی، جہاں جہاں پہ یوں سمجھ لیں کہ مجبوریاں آتی رہیں گی، وہاں وہاں شریعت کا معاملہ آسان ہوتا رہے گا. کہ اذا ضاق الامر وسع، کہ جب کوئی معاملہ تنگ ہوتا ہے تو وہ وسیع ہو جاتا ہے. اب مثال کے طور پر آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ کیٹیگوریکلی کہ ہر یونیورسٹی جو ہے وہ بھیجنا ناجائز ہے اور نہ بھیجا جائے، تو دیکھیں بات یہ کہ اگر آپ ان بھائی کی ویڈیو کو بھی دیکھیں تو انہوں نے جو ایڈریس کیا نا وہ یہ کہا ہے کن ڈپارٹمنٹس کو کیا ہے کہ ہم اپنے بچے کو بھیجیں گے اس ڈپارٹمنٹ میں، بھائی زولوجی ڈپارٹمنٹ میں، اس ڈپارٹمنٹ میں اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ میں. تو اب یہ جو چند انہوں نے ڈپارٹمنٹس گنوائے ہیں یہ وہ ڈپارٹمنٹس ہیں کہ اگر بچیاں نہ بھی جائیں تو ایسا کوئی ملک کے اوپر کوئی بڑا کوئی نقصان نہیں آ جائے گا. صحیح، مفاد عامہ کے یہ بڑا نقصان کوئی نہیں آ جائے گا. لہٰذا وہ ڈومینس یا وہ ڈپارٹمنٹس کے جہاں پر خواتین کی ضرورت ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کا اگلا سوال یہی ہوگا کہ بھائی اگر یہ آپ منع کرتے ہیں تو اسی طرف آپ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے گھر کی خواتین کا علاج جو ہے وہ خواتین ہی کریں. بالکل. تو اب ظاہر سی بات ہے وہاں پر ایک ضرورت متحقق ہوئی ہے، تو وہاں پر بچیوں کو آپ بھیجیں، وہاں پہ وہ تعلیم حاصل کریں. لیکن تعلیم کے ساتھ آپ گھر کے اعتبار سے ان کی تربیت بھی کریں. اچھا، کیونکہ دیکھیں جہاں پہ آپ نے ان یونیورسٹیز کی بات کی وہاں میڈیکل یونیورسٹی کا ماحول اور زیادہ ابتر ہے. بالکل صحیح. میڈیکل یونیورسٹیز کا اگر آپ نے ماحول کا ذرا ہلکا سا جائزہ لینا ہو نا تو کسی بھی بڑے ہاسپٹل آپ چلے جائیں، وہاں پہ دیکھ لیں جو ان کے اسٹوڈنٹس آپس میں جس انداز میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے ضروری ہے کہ گھر کی تربیت آپ کی ہونی چاہیے. اب وہاں آپ اجازت اس لیے دے رہے ہیں کہ وہاں ایک ضرورت متحقق ہو رہی ہے کہ اگر وہاں پہ خواتین نہیں جائے گی تو آپ کی اپنی جو پردہ نشین خواتین ہیں ان کا علاج کے لیے پھر کیسے آپ ڈیمانڈ کریں گے کہ کوئی خاتون ہو. صرف یہاں پر ایک بات تناظر میں ہم بات کر رہے ہیں تو وہاں پر میں یہ سمجھتا ہوں شاید تجربہ یا مشاہدہ بھی اس میں ہو سکتا ہے. یہاں پر ایک بہت بڑی جو تعداد ہے جو اس طرف مبتلا ہوتی ہے اس میں گھر والوں کا عمل دخل لازمی ہوتا ہے. جس طرح پیڈ کی ہم نے بات کی تو حقیقتاً پیڈ ہے، گھر والے اتنی اجازت دیتے ہیں کہ بھئی آپ اس ساتھ جا کے کریں. اس کی زندہ مثال یہ ہوتی ہے جب فرسٹ سیمسٹر ہوتا ہے، آغاز ہوتا ہے تو شاید جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ برقعے میں جاتی ہیں، سیکنڈ میں برقع قائم، اسکارف پہ آ گئے شاید، اور پھر کرتے کرتے جب وہ آگے تک پہنچتی ہیں تو پھر صورتحال بدل جاتی ہے. یہاں سوال پیدا گھر والوں کے لیے بھی ہوتا ہے کہ گھر والے نہیں دیکھ رہے. دیکھیں اس پہ یہی بات ہے کہ گھر والوں کی تربیت بہت ضروری ہے. آپ نے اپنے جو نسل ہے اس کا ذہن اسلامسائز کرنا ہے، اس کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اسلامی ہونا چاہیے. جب تک آپ اس کا ذہن اسلامی نہیں بنائیں گے، اس کی تربیت اسلامی نہیں کریں گے تو چاہے وہ کوئی بھی جگہ ہو وہاں جا کے بگاڑ کا سبب بنے گا. تو اب اگر آپ نے بچیوں کو بھیجنا ہی ہے تو ہم یہ جو بات عرض کر رہے ہیں وہ یہ کہ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ ضرورت ہے خواتین کی وہاں بھیجیں. وہ ادارے، وہ ڈپارٹمنٹس یا وہ ڈومینس کے جہاں پر خواتین نہ بھی جائیں تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا تو وہاں پہ بھی نہ بھیجیں. اور پھر جہاں تک بات اس بات کی ہے کہ بھائی ان کا نظریہ کیا 100% درست ہے، تو دیکھیں کافی حد تک درست ہے. اور وہ جو بھائی آپ جن کی بات کر رہے ہیں آزاد چائے والا، تو وہ نارملی لوگوں کو اسکلس کے اوپر موٹیویٹ کرتے ہیں کہ اسکلس سیکھیں. اب مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ وہ اسکلس سیکھنے کے بارے میں کہتے ہیں کیوں؟ تاکہ لوگ اس سے ارننگ کر سکیں. اب یونیورسٹیز جو جاتا ہے تو آپ دیکھیں نا
بندے کا جو بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے؟ ارننگ، پیسہ کمانا. بھائی اس جگہ جاؤں گے جہاں پہ اسکوپ زیادہ ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. اور اسکوپ کا کیا مطلب ہے؟ نوٹ قائد اعظم. اصل مسئلہ یہی ہے کہ ہم بیسیکلی چاہتے ہیں کہ ہم تعلیم کو کمانے کا ذریعہ بنائیں. اس کے برخلاف ہمارے ہاں جو دینی مدارس ہیں وہاں پر یہ مائنڈ سیٹ نہیں دیا جاتا، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جو ہماری جو پہلا درجہ ہوتا ہے یا پہلی کلاس ہوتی ہے تو اس میں ہم یہ کلیئرلی اپنے بچوں کو بیان کر دیتے ہیں، جو ہمارے اساتذہ نے ہماری تعلیم کی، کہ بھائی آپ کا یہاں آنے کا مقصد اللہ اور اس کے رسول کی رضا کا حصول ہونا چاہیے. ہم تو یہ کہہ ہی دیتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کو کوئی نوکری لگا کے نہیں دیں گے، کوئی مینیجر کسی کمپنی میں آپ نہیں بن سکتے، لیکن مال کی نفی ہے، مال کی محبت ان کے دلوں سے نکالتے ہیں. بہرحال اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ بھائی مدارس میں سارے جو فرشتہ صفت انسان ہوتے ہیں، لیکن ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ سارے جو یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ سب برے لوگ ہی ہوتے ہیں. اچھے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن نارملی جو چیز ہمیں آبزرو کر رہے ہیں وہ ہم عرض کر رہے ہیں کہ نارملی وہاں پہ ماحول اچھا نہیں ہے، برخلاف مدارس کے کہ وہاں ہمیں یہ چیز نظر نہیں آتی اور ماحول ایک اچھا اور خوشگوار ہوتا ہے.